الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه قال النبي صلى الله عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحابه سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زينة بزم حضرات علماء کرام پلندری شہر اور اس کے مضافات اکناف اور اطراف سے
تشریف لانے والے میرے بہت ہی قابل قدر قابل احترام بزرگوں میرے عزیز نوجوان بھائیوں میرے رب کا کروڑا کرم اس کا فضل اس کا احسان ہے کہ اس نے ایک سال پورا گزرنے کے بعد ہمیں پھر ایک اور موقع دیا ہے کہ تم میرے دروازے پہ آ کر مجھے منا لو. اس نے پھر ہمیں ایک اور چانس دیا ہے کہ اپنے ناراض رب کو منتوں کے ساتھ سجدوں کے ساتھ تسبیح کے ساتھ روزے کے ساتھ اسے راضی کر لو. بے شمار بڑی تعداد کے یہاں کے لوگ تھے, بالکل اسی طرح کی مجلس تھی, کوئی پہلی صفوں میں تھے کوئی پچھلی میں بیٹھے تھے, اور آج ہم سے نہ جانے کتنے دور پہنچ گئے. انہیں میں ہمارے بہت ہی محترم محتشم شیخ التفسیر حضرت مولانا محمد اسحاق مدنی رحمہ اللہ تعالی یہاں بیٹھے پچھلے سال بیان فرما رہے تھے, اور آج وہ ہم سے بہت دور جا چکے ہیں. کیا پتہ آئندہ سال یہ خوبصورت بزم سجے ہم میں سے کون ہوگا کون نہیں ہوگا. اللہ وحدہ لا شریک, یہ جتنا بڑا اجتماع ہے یا اللہ ہم تیرے نالائق بندے تیرے دروازے پہ بیٹھ کر تجھ سے یہی درخواست اور التجا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہماری زندگیوں میں بار بار ہمیں رمضان کی یہ سعادتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرما. اور پھر اس طرح کی مجالس کے انعقاد کے ساتھ پروردگار عالم ہمیں یہ توفیق عطا فرما کہ تیرے اور تیرے محبوب کے تذکرے کر سکیں. آج کی یہ رات کئی اعتبار سے منفرد رات ہے. ایک طرف تو یہ ختم قرآن کی تقریب ہے, ہمارے عزیز برادر عزیز اسد یوسف صاحب کے فرزند ارجمند قاری خریم الاسدی نے قرآن کریم یہاں پہ سنایا, اور آج اللہ کے فضل و کرم سے اس کی تکمیل ہو گئی. اللہ رب العزت نے انہیں بہت اچھی آواز اور ادائیگی کی نعمت سے نوازا ہے. اللہ کرے کہ ہمارا یہ عزیز اس قرآن کی بابرکت تلاوت کی وجہ سے پورے عالم میں مقبول ہو جائے, دنیا میں بھی اسے قبولیت ملے, اور آخرت میں بھی میرا اللہ اسے اپنے مقبول بندوں میں رکھے. میرے بہت ہی قابل احترام دوستو, ختم قرآن کی تقریب مہینہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن انسانیت کے لیے سب سے بڑی نعمت ہدایت اور قرآن ہے. قرآن سب سے بڑی نعمت اسی لیے کہ یہی ہدایت کا ذریعہ ہے انسانیت کے لیے. سب سے بڑی نعمت وہ کیا ہے؟ بلند آواز قرآن کریم. جو بھی رب کی نعمت آتی ہے اس کا ایک شکر ہے. پانی نعمت ہے, کھانا نعمت ہے, پانی پیا تو میرا رب فرماتا ہے میرے بندے نے اگر اتنا کہہ دیا, حالانکہ یہ پانی آیا کہاں سے؟
ये तेरे घर में जो गलास पहुंचा ये ऐसे नहीं पहुंचा, ये समंदर से बुखारात उठे, मलाइका जब उठे थे तो ये कड़वे थे, मलाइका हांकते जा रहे थे कि पलंदरी पे बरसाना है, जब उठे थे तो कड़वे थे, जब बरसे तो मीठे थे, और जब बरस गए तो अब जमीन ने कहा कि इससे ज्यादा गुंजाइश नहीं। मेरे रब ने फरमाया आगे ले जाओ, ग्लेशियर पे ले गए, वहां जमा दिया पहाड़ों की चोटियों पर, पहाड़ों की चोटियों पर पानी हम भी स्टोर करते हैं, खड्डा बनाकर, टैंक बनाकर स्टोर मेरा रब भी करता है, लेकिन हम टैंक बनाकर गहराई में स्टोर करते हैं, मेरा रब पहाड़ की चोटी पे स्टोर करता है। और जब पहाड़ की चोटी पे स्टोर किया, अब वहां से एक निजाम चला, अंडरग्राउंड पाइपिंग शुरू हो गई, और वो पाइपिंग होती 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 तेरे घर के करीब छोटा सा चश्मा उबल पड़ा। सर्दियों में वो गर्म है, गर्मियों में वो ठंडा है, और फिर वो लाइन बिछाने वाला मेरा रब है, उस लाइन के लिए एक प्लंबर भी हमने मुकर्रर किया, मेरा रब फरमाता है, और वो प्लंबर, वो छोटा सा सरतान, वो छोटा सा केकड़ा जो चश्मों के गिर्द होता है, तो वो इस लाइन का प्लंबर है कि अगर कहीं ये चश्मे की आने वाली लाइन ब्लॉक हो जाए तो वो इस लाइन को खोलता भी है। आपसे कोई मजदूरी नहीं लेता, कोई बिल नहीं भेजता, ये पानी को ठंडा और गर्म रखना, वो सैकड़ों मील दूर से अंडरग्राउंड पाइपिंग लाते लाते तेरे घर तक पहुंचाना, अगर कोई लीडर 200 मीटर पाइप दे दे तो वो वोट लिए बगैर जान नहीं छोड़ता। ये मेरा रब है कि ग्लेशियर से पानी की पाइप चलाई, तेरे घर तक पहुंचाई, तुझसे कुछ भी नहीं तलब करता, उस लाइन की मेंटेनेंस भी अपने जिम्मे रखी, उसके टेम्परेचर को भी मेरे रब ने अपने जिम्मे रखा। ये सब होने के बावजूद अब तेरे घर में पानी का गिलास आया तो मेरा रब फरमाता है कि अगर मेरे बंदे ने पानी का गिलास पीकर सिर्फ इतना कह दिया अल्हम्दुलिल्लाह, तो उसने मेरे शुक्र का हक अदा कर दिया। अल्लाह अकबर, कितना करीम रब है, कितना मेहरबान रब है। अगर किसी शख्स ने किसी शख्स के साथ भलाई की, अच्छाई की, बड़ी नेकी कर दी, उसके जवाब में उसने इतना कह दिया जज़ाकुमुल्लाहु खैर, तो फरमाया उसने उसका शुक्र अदा करने का हक अदा कर दिया। लिहाजा दुनिया में जितनी भी नियामतें हैं उनके शुक्र का एक तरीका है। मेरे रब ने कुरान वाली नियामत इस उम्मत को ही नहीं, हुदल्लिन नास है, इंसानियत को अता की, तो जब इंसानियत को कुरान वाली नियामत अता की तो फरमाया इस नियामत का शुक्र यह है कि तुम उस महीने में रोजे रखो जिस महीने में यह कुरान वाली नियामत हमने तुझे अता की है। तो गोया जिसने रमजानुल मुबारक के रोजे रखे उसने गोया कुरान वाली नियामत का शुक्र अदा कर दिया। और जो कौम रब का शुक्र अदा करने वाली होती है, मेरा रब उसे उरूज अता करता है, मेरा रब उसे बुलंदियां अता करता है, मेरा रब उसे तरक्कियां अता करता है, मेरा रब उसे बरकतें अता करता है। लिहाजा आज की ये बस, आज की ये मजलिस, ये इस एतबार से भी बहुत खैर और बरकत वाली मजलिस है कि इस मजलिस में आज खत्मे कुरान हुआ। ये वो रात है जिस रात में मेरे रब ने फरमाया कि हमने कुरान को उतारा है।
इस रात में हमने कुरान को उतारा है। और मेरे काबिल एहतराम दोस्तों, एक तरफ तो ये कुरान की मजलिस, कारी कुरान ने कुरान करीम की तकमील की नमाज के साथ, और फिर दूसरा ये आखिरी अशरे के अंदर ये मजलिस, ये बज़्म आखिरी अशरे में सजी है, और फिर ताक रात में सजी है। उस ताक रात में कि जिसके लिए हजरत उबै इब्ने काब रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं कसम उठाकर कह सकता हूं कि लैलतुल कदर 27वीं रात ही को है। और ये उबै इब्ने काब कोई आम सहाबी नहीं है, तमाम सहाबा में मेरे महबूब ने फरमाया कि सबसे बड़ा कारी है उबै, और सिर्फ ऐसा कारी नहीं कि कोई जलसे में तिलावत के लिए उसको बुलाया जाए और जलसों का आगाज उससे किया जाए, तकरीबात का आगाज उससे किया जाए। सिर्फ इतना कारी नहीं है बल्कि वो इतना बड़ा कारी है कि जिसकी तिलावत की फरमाइश खुद रब्बे रहमान करता है। अल्लाह अकबर। वो इतना बड़ा कारी है कि जिसकी तिलावत की फरमाइश खुद रब्बे रहमान करे, वो कितना बड़ा कारी होगा। वो कारी ये कुरान कहता है कि 27वीं तारीख को लैलतुल कद्र है। अहले इल्म ने कहा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस की रोशनी में कि लैलतुल कद्र आखिरी अशरे में है, ताक रातों में है। और उलमा का एक बड़ा तबका इस तरफ गया है कि वो एक फिक्स रात नहीं है, कभी 27 को आती है, कभी 29 को आती है, कभी 25 को आती है, कभी 23 को आती है, कभी 21 को आती है। और जो इतकाफ बैठता है वो यकीनी तौर पर उसे पा लिया करता है। लिहाजा यहां पर ये भी मेरे अल्लाह का करम है, उसका फजल है कि यहां मोतकिफीन की एक बड़ी तादाद उस लैलतुल कद्र की तलाश में है कि इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है। एक बनी इसराइल के आबिद का तज़करा हुआ कि बड़ा अजीब शख्स, 1000 महीना, 1000 महीना क्या किया उसने, उस शख्स ने क्या किया, दिन को जिहाद किया और रात को क्याम किया। दिन को जिहाद, रात को क्याम। तो सहाबाए किराम पर यह चीज बहुत बड़ी गुजरी, क्योंकि हम तो हैं मुसाबका करने वाले दुनिया में, कि दुनिया में कोई हमसे आगे ना बढ़ जाए, दीन में कोई बढ़ गया तो बढ़ता रहे, उसकी हमें कोई फिक्र नहीं होती। लेकिन जो महबूब ने जमात तैयार की थी वो तो दीन के लिए फिक्रमंद थी कि जो कौमें दीन में इतनी बढ़ गई हम उनके मुकाबले में कैसे पहुंचेंगे, कैसे पहुंचेंगे, किस तरह पहुंचेंगे। तो अल्लाह के महबूब ने महसूस कर लिया कि मेरे सहाबा, मेरी जमात परेशान हो गई, तो ऐसे में कुरान उतर आया, मेरे महबूब तेरी निस्बतों की वजह से, हाँ मेरे महबूब तेरी निस्बतों की वजह से, तेरी निस्बतों की वजह से हमने तेरी उम्मत के लिए एक रात ऐसी बना दी कि अगर वो एक रात में इबादत करेगा तो वो 1000 साल तक इबादत करने वाले से आगे निकल जाएगा। बराबर नहीं कहा, खैरुम मिन अल्फ शहर। अब ये खैर कितने फीसद है, ये कितनी है, इसका कोई तज़करा नहीं किया जा सकता। मेरे महबूब की निस्बत के वजह से कि एक रात में अगर वो इतना सफर तैयार तय करता है
تو جس شخص کو اپنی زندگی میں 80 بہاریں ملیں، 70 بہاریں ملیں، 60 رمضان ملیں، 60 رمضانوں کی 60 شب لیلۃ القدر مل جائیں، اس کی بلندیوں کو تو اوجے سریا بھی رش کرتی ہوئی نظر آئے گی کہ اللہ نے اس کو کتنی بلندیاں دی ہیں۔ اور یہ جو لیلۃ القدر ہے، فرمایا کہ اس لیلۃ القدر میں سید الملائکہ جبریل امین ملائکہ کی فوج لے کر زمین پہ اترتے ہیں، اور فرمایا پوری دنیا میں کوئی شخص ایسا نہیں جو لیلۃ القدر میں عبادت میں مشغول ہو اور ملائکہ اس سے ملاقات نہ کریں۔ اللہ اکبر، ہم سارے کے سارے اس رات میں بھی، باقی راتوں میں بھی، جو اپنے بس میں ہے، ایک محنت میں، ایک کوشش میں، ایک جد و جہد میں لگے ہیں، اللہ وحدہ لا شریک ہمیں وہ لیلۃ القدر والی رات ہمیں نصیب فرما دے۔ اب پوچھا گیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ اللہ کے محبوب، جب یہ رات ملے تو اس میں ہم نے کرنا کیا ہے، کیا چیز مانگیں؟ تو اس پہ اللہ کے محبوب نے فرمایا، اس رات میں ایک چیز مانگنا، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور۔ میں ایک بات اہل علم کی موجودگی میں کہنا چاہتا ہوں، دنیا میں لوگوں کے شوق ہیں، کسی کا شوق سیاحت ہے، کسی کا شوق تحریر ہے، کسی کا شوق تقریر ہے، کسی کا شوق اچھے کھانے کھانا ہے، کسی کا شوق بٹیر لڑانا ہے، کسی کا شوق مرغے لڑانا ہے، اور کسی کا شوق 2 بندوں کو لڑانا ہے، اور کچھ کا شوق یہ ہے کہ مولوی لڑانا ہی ہے۔ یہ بھی شوق ہے باقاعدگی کے ساتھ کہ اے مولوی اے آہنا تھا اے مولوی آ مولوی لڑانا، یہ بھی شوق ہے۔ لیکن اللہ کے محبوب سے پوچھا گیا، آپ کا شوق کیا ہے؟ تو اللہ کے محبوب نے فرمایا، میرا شوق نماز ہے۔ آئے آئے، میرا شوق نماز ہے۔ ایک تو عبادت ہے لیکن میرا شوق ہے نماز۔ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمہ اللہ تعالی سے پوچھا گیا، حضرت عاشق رسول ہیں یہ، حضرت آپ کی چاہت کیا ہے؟ تو فرمانے لگے، بس اتنی چاہت ہے اور کچھ نہیں مانگتا، اتنی چاہت ہے کہ میدان محشر میں جب مجھے اپنے اللہ کا دیدار ہو تو میں اس کے سامنے کھڑے ہو کر نماز پڑھ لوں، اس کے قدموں میں سر رکھ لوں۔ میرا شوق ہے کہ میں اپنے محبوب رب کے سامنے کھڑے ہو کر نماز پڑھوں، یہ میرا شوق ہے۔ ہاں، اللہ والوں کے شوق عجیب۔ تو رب سے پوچھا گیا، میرے ربا آپ کا بھی تو کوئی شوق ہوگا، تعبیر کر رہا ہوں، آپ کا کیا شوق ہے؟ تو میرے رب نے بتایا، میرا شوق بڑا عجیب ہے، میرا شوق یہ ہے کہ میرا بندہ غلطیاں کرے، گناہ کرے، مجھ سے معافیاں مانگے اور میں اسے معاف کرتا جاؤں۔ آئے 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 آئے، کیسا کریم رب ہے۔ انکا اللہم انکا عفو کریم تحب العفو، ترجمہ ہے اس کا، تو عفو کو محبوب رکھتا ہے۔
اور اسی کا ترجمہ ہم نے شوق کے ساتھ تعبیر کر دیا ہے کہ میرا شوق ہے، میرا محبوب عمل ہے کہ میرا گناہگار بندہ میرے سامنے دست سوال دراز کرے اور میں اس کو معاف کرتا جاؤں، معاف کرتا جاؤں. وہ مانگتے مانگتے تھک جائے گا، میں عطا کرتے کرتے تھکوں گا بھی نہیں. اور ایک بہت لطیف بات، بعض دفعہ اہل اللہ کی مجالس میں تذکروں میں ایسے ایسے موتی ملتے ہیں کہ بندہ خود کئی گھنٹے اسی سرور میں رہتا ہے. ایک اللہ والے بہت بڑے بزرگ، ان سے پوچھا گیا، حضرت یہ چور کا ہاتھ کیوں کاٹا جاتا ہے اسلام میں؟ یہ چور کی سزا میں اس کا ہاتھ کیوں کاٹا جاتا ہے؟ یہی سوال ہمارے مفکر اسلام، قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا مفتی محمود رحمہ اللہ تعالی ایک سکول میں چلے گئے تو چھوٹے بچوں نے، کسی نے بتایا ہوگا شاید، یا بچے تھوڑے ذہین بھی ہیں، تو کسی بچے نے پوچھا کہ حضرت یہ کیا ہے کہ بندہ چوری کرتا ہے تو اس کی پٹائی ہو سکتی ہے اور کچھ ہے، لیکن اس کا ہاتھ کیوں کاٹتے ہیں؟ اب ہمارے جیسا ہوتا تو بڑا فلسفہ بیان کرتا، قرآن حدیث. حضرت نے اس کی سطح کی بات کی، کہنے لگے میرے بیٹے اس لیے کہ اس کا ہاتھ لمبا ہوتا ہوتا دوسرے کی جیب تک پہنچ جاتا ہے، اس کو کاٹ کے چھوٹا کرتے ہیں. اس کا ہاتھ لمبا ہو کر دوسرے کی جیب، دوسرے کے مال تک پہنچ جاتا ہے، اس لیے کاٹ کے اس کو چھوٹا کرتے. یہ تو ایک اس بچے کے مزاج کی بات تھی، لیکن اس اللہ والے نے ایک بڑی عجیب بات تھی، بہت ہی عجیب، فرمایا کہ میرے رب نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا انتم الفقراء الی اللہ، تم سارے فقیر ہو اللہ کی طرف، سب فقیر ہو. یہ جب ہم جیسا کوئی عاجز بندہ اپنے آپ کو کہتا ہے بندہ فقیر، تو لوگ تشریح کرتے ہیں، جی دیکھو جی کپڑے کیسے، اے جناب گڈی کیسی، ٹپی کیسی، تو فقیر بنتے نے. وہ اللہ آخنا ہوئے انتم الفقراء، انتم الفقراء، تم سب فقیر ہو، میرا رب غنی ہے، باقی سب فقیر ہیں. اب جب فقیر ہیں سب، تو فقیر کے لیے کاسا بھی ہوتا ہے. سوچنا اسے، بڑی دقیق بات. جب ہم سب فقیر ہیں تو فقیر کے لیے کاسا بھی ہوتا ہے جس میں گدا پڑتی ہے. بات سمجھو کہ ہم سب فقیر ہیں، فقیر اللہ، اور جو فقیر اللہ ہے اس کے لیے کاسا بھی ہوتا ہے، برتن ہوتا ہے جس میں گدا پڑتی ہے. تو میرے رب نے ہر شخص کو یہ دو ہاتھ کاسا دے دیے ہیں. یہ دو ہاتھ، یہ کاسا ہے، یہ برتن ہے، اور میرے رب نے فرمایا کہ یہ برتن سرکاری برتن ہے. ہاں توجہ رکھنا کہ یہ برتن جو تجھے دے رہا ہوں یہ سرکاری برتن ہے، اور یہ سرکاری برتن اگر پھیلے تو میرے سامنے پھیلے. اگر یہ برتن کسی اور کے طرف بڑھے گا تو اس کو کاٹ دیا جائے. سرکاری برتن میں اس نے خیانت کی ہے.
یہ ہم نے اس لیے دیا تھا کہ تم میرے سامنے دست سوال دراز کرو، تم میرے سامنے ہاتھ پھیلاؤ، تم میرے سامنے التجا کرو، تم میرے سامنے درخواست کرو۔ اسی لیے جب بندہ غیر کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے تو میرا رب اس سے ناراض ہو جاتا ہے۔ رب العالمین فرماتے ہیں ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین۔ دنیا میں کسی بادشاہ کے سامنے جاؤ گے، ایک دفعہ درخواست لے کے جاؤ گے، کچھ دے دے گا، دوسری دفعہ جاؤ گے کچھ ناک چڑھا کے دے دے گا، اور جب تیسری مرتبہ جاؤ گے انکار کر دے گا، پانچویں بار جاؤ گے دکے دے کے باہر نکال دے گا۔ لیکن میرا رب فرماتا ہے ادعونی، او میرے بندے مجھ سے مانگ کر تو دیکھ، تیرے آنے میں تو دیر ہو سکتی ہے، میرے ماننے میں دیر نہیں ہوگی۔ وہ 70 سال کا بوڑھا، جوانی تھی، گلا تھا، گانے پڑھتا تھا، بزمیں سجتی تھی، موسیقار تھا، موسیقی بھی بناتا تھا، لیکن جو ہی بوڑھا ہوا گلے نے جواب دیا، بزمیں بند ہو گئی، اب کوئی پوچھنے والا نہیں، اب فاقہ گزر اوقات ہو نہیں رہا، مجوسی ہے۔ لیکن رب کی طرف دل آیا کہ آج کائنات کے خالق سے مانگ کر تو دیکھوں، ساری زندگی نافرمانی میں گزار دی، آج بقی کے قبرستان میں پہنچا اور نگاہ اٹھا کر کہنے لگا ربا مانگتے ہوئے بھی شرم آتی ہے، لیکن تو ہی میرا داتا ہے، تجھ سے نہ مانگوں تو کس سے مانگوں، بھوک نے نڈال کر رکھا ہے، میرے ربا میری بھوک کا بندوبست فرما۔ یہ بقی میں، مقبرۃ البقیع میں یہ باتیں کر رہا ہے، اور امیر المؤمنین مسجد نبوی میں آرام فرما رہے ہیں۔ حکم ہوتا ہے عمر جا میرے یار کے کھانے کا بندوبست کر، عمر کھانا تیار کر کے سر پہ رکھ کے تلاش کر رہے ہیں، جنت البقیع کی طرف بڑھے، دیکھا وہ بوڑھا، عمر کا روب، عمر کا دبدبا دیکھ کر بھاگنے لگا، لیکن بھوک کی وجہ سے دوڑ بھی نہیں سکا، گر گیا۔ عمر قریب پہنچے، کانپنے لگا، عمر نے پوچھا کیا ہے، کہنے لگا کچھ نہیں، اللہ سے روٹی مانگی تھی، بھوک نے نڈال کیا۔ تو کہا دیکھ تیرے اللہ نے مجھے حکم دیا، جا میرے دوست کے کھانے کا انتظام کر، میں تیری روٹی سر پہ اٹھائے پھر رہا ہوں، اب کھانا اتر نہیں رہا، ہچکیاں بند گئی، 60 سال جس کے دروازے کو چھوڑے رکھا،
आज बुलाया भी तो अपने पेट के लिए, लेकिन वो इतना करीम रब है, उसने मेजबानी के लिए किसी गुलाम का इंतखाब नहीं किया, बल्कि उसने मेजबानी के लिए अमीरुल मुमिनीन का इंतखाब फरमाया। हाय हाय, उदूनी अस्तजिब लकुम, तुम मांगो तो सही, शर्त यह है कि दिल का प्याला दुरुस्त करके मांगो, मुझसे तड़प कर मांगो, मुझसे टूट कर प्यार करने के साथ मांगो। जब तुम दिल की गहराइयों से मांगोगे, मैं तुम्हें अता ही अता कर दूंगा। अजमतों वाले रब ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु, या अय्युहल्लज़ीना आमनु, तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। जिंदगी सारी गुनाहों में गुजारने वालों, मैं तुम्हारा रब तुम्हें बुला रहा हूं, तूबू इलल्लाह। ये लफ्ज़े तौबा जब बंदे की तरफ हो, इसका मतलब है गुनाहों से नादिम होकर रब की तरफ रुजू करने वाला, और जब इसकी निस्बत अल्लाह की तरफ हो तो इसका माना है कि रहमत की निगाह से बंदे को देखने वाला। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तूबू इलल्लाह तौबतन नसूहा, पक्की तौबा कर लो। पक्की तौबा क्या? अजम कर ले कि अल्लाह आज के बाद तेरी बगावत वाली जिंदगी इख्तियार नहीं करूंगा। मेरा रब फरमाता है, आसा रब्बुकुम अन युकफ्फिरा अन्कुम सय्यिआतिकुम वयुदखिलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार। आसा, आसा का माना होता है उम्मीद है। तुम तौबा नसूह करो, उम्मीद क्यों? इसलिए कि जन्नत हमारे आमाल का बदला हो नहीं सकती। हमारे आमाल हैं जिनको नेकी है, बहुत साले इंसान है, 60-70 साल है, तो 60-70 साल की नेकी के इवज में अबदुल आबाद की जन्नत, हमेशा हमेशा की जन्नत, ये कैसे है? अल्लाह के महबूब ने फरमाया कि जन्नत आमाल से नहीं, अल्लाह के फजल से मिलेगी। तो फिर पूछा गया, अल्लाह के महबूब, अगर जन्नत अल्लाह के फजल से मिलेगी फिर ये नमाज रोजा क्या हुआ? फिर उसके फजल पे रहने दे, फिर ये नमाज रोजा क्या हुआ, ये जिक्र क्या हुआ, इसकी क्या हैसियत है? तो महबूब दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये नमाज रोजा ये आमाल ही तो उसके फजल को मुतवज्जे करते हैं, यही तो उसके फजल को मुतवज्जे करते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा असा रब्बुकुम अन युकफ्फिरा अन्कुम सय्यिआतिकुम وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ। बड़ी अजीब बात, यौम ला
یخز اللہ النبی والذین آمنوا معہ نورہم یسعى بین ایدیہم وبأیمانہم یقولون ربنا اتنا واغفر لنا انك على كل شيء قدیر. او میرے پلندری کے بہت پیارے بھائیوں، میرے رب نے بڑا سارا دیا، فرمائے لا یوم لا یخزی اللہ النبی، وہ میدان محشر، وہ شدت والی، وہ شدت والا جہاں، جہاں نفس نفسی کا عالم ہوگا، جناب آدم سے لے کر قیامت تک کا آخری انسان موجود ہوگا، بادشاہ بھی وہیں، غریب بھی وہیں، اولیاء، صلحاء، اتقیاء، ابرار سارے موجود، تمہاری اولاد بچے بھی موجود. میرا رب فرماتا یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، فرمایا کہ اس دن اللہ اپنے نبی کو رسوا نہیں کرے گا. آئے آئے. نبی تو ہیں عزت والے، نبی تو ہیں مقام والے، نبی تو ہیں مرتبے والے. فرمایا والذین آمنوا معہ، اور جو اس نبی پر سچا ایمان لے آئے اللہ انہیں بھی رسوا نہیں کرے گا. آئے آئے آئے. اب پروٹوکول، بادشاہ آتا ہے نا تو لائٹیں چلتی ہیں، نیلی پیلی لائٹیں، پولیس آگے پیچھے، سائرن. اب میدان محشر میں رب فرماتا ہے کہ میرا نبی اپنے مومنوں کے ساتھ جب آئے گا، جب میرا نبی مومنوں کے ساتھ میدان محشر کی طرف بڑھے گا تو کیا ہوگا؟ نورہم یسعى بین ایدیہم وبأیمانہم، ایک روشنی ایک نور، ان کے آگے بھی، ان کے سامنے بھی، ان کے دائیں طرف بھی روشنی نور. جملہ کہو، نور میرے محبوب نبی کی چاکری کرتا ہوا نظر آئے گا. آئے آئے. میرے محبوب نبی کی چاکری کرتا ہوا، غلامی کرتا ہوا نظر آئے گا. ہٹو بچو. یسا دوڑتا ہوا، بین ایدیہم، تم نے نبی کو نور بنا کر بڑا پروٹوکول دیا، اور نہیں، نور تو میرے محبوب نبی کی چاکری میں لگا ہوا ہے. نورہم یسعى، دوڑ رہا ہے ان کا نور، بین ایدیہم و بین ایدیہم و بأیمانہم یقولون ربنا اتمم لنا نورنا. اے اللہ، بڑی ظلمت ہے، بڑا اندھیرا ہے، یہ جو پروٹوکول آپ نے دے رکھا ہے میرے ربا، اس کو تام رکھنا. ہائے ہائے. واغفر لنا، اور ہمیں بخش دینا، معاف کر دینا. میرے بہت ہی قابل قدر، قابل احترام دوستو، یہ وہ لمحات ہیں کہ جن لمحات میں ہم نے دعا بھی کرنی ہے، جن لمحات میں ہم نے توبہ بھی کرنی ہے، اور جب توبہ بھی کریں گے، دعا بھی کریں گے، تو پھر یقینی طور پر
دعا میں ہمارے دل کی گہرائیوں سے جب تک دعا نہیں ہوتی. دعا عمومی طور پر فرمایا کہ وہ شخص بڑا بدنصیب ہے. سننا اس بات کو, فرمایا وہ بڑا بدنصیب ہے جو قاسی القلب ہو جاتا ہے, جس کا دل سخت ہو جاتا ہے. آیا ہے بیچارہ سفر کر کے, ہاتھ کھڑے کیے ہوئے ہیں, لیکن دل مائل ہی نہیں ہو رہا کہ خدایا کیڑے والا جان چھوڑ سا تو گئی سا سرگی کتا ختم نہ ہوئی. اچھا اتھے بھی بیٹھا نا تو رٹ گیا دل. تو ایسی دعا سے اللہ کہاں ملتا ہے, ایسی دعا سے اللہ کہاں ملتا ہے. فرمایا اس سے جس سے اللہ ناراض ہوتے ہیں اس کا دل سخت کر دیتے ہیں, اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں آتے. میاں صاحب کیا آدھن کہ جنا دلا عشق سمایا, جنا دلا عشق سمایا, کہہ رہی جنا دلا عشق سمایا تے رونا کم انا مل دے روندے تے بچھڑے روندے تے روندے ٹر دے رام. جب اس کا دل عشق اس کا دل میں آ جاتا ہے تو پھر آنکھیں اس کا نام سن کر برسنے لگتی ہیں, اس کے تصور سے برسنے لگتی ہیں. اور اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ میرا رب فرماتا ہے اگر کوئی خدا نخواستہ بڑا سخت دل ہے, سخت دل ہے, تو وہ سخت دل, وہ سخت دل انسان یاد رکھو, فرمایا اگر اس کو رونا نہیں آتا تو اس کے ہاتھ میں ہے رونے والی شکل تو بنا لے, رونے والی شکل تو بنا لو. آپ کے سامنے ایک بھیک مانگتا ہے, دل بے نور کو پر نور کر دے, میں وحدت پلا مخمور کر دے, محبت کے نشے میں چور کر دے, میرا ظاہر سنور جائے الہی, میرا ظاہر سنور جائے الہی, میرے باطن کی ظلمت دور کر دے. لہذا آج کی رات نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے, حاکم نے مستدرک میں اس روایت کو نقل کیا, فرمایا کہ جہاں مسلمانوں کا اجتماع ہوتا ہے اور اجتماعی طور پر لوگ دعا کرتے ہیں, بعض دعا کرتے ہیں بعض آمین کہتے ہیں, تو فرمایا اللہ اس پورے مجمع کی دعا کو قبول فرما دیا کرتے ہیں. کیا پتہ کون کون اللہ والے اس میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور ان کی برکتوں کی وجہ سے ہم جیسے کمزوروں کی دعا بھی اللہ قبول فرما دے. یہاں معتکفین کی ایک بڑی جماعت بیٹھی ہے, دعوت و تبلیغ کے قافلے کے ساتھ چلنے والے ہمارے مہربان بیٹھے ہیں, حفاظ اور قرا کی ایک بڑی جماعت بیٹھی ہے. لیلۃ القدر کی رات ہے, آخری عشرا ہے, آدھی رات ہونے کو ہے, اور ایسے میں ہم سب
اپنے رب سے گڑ گڑا کر آنسو بہا کر دل کی گہرائیوں سے دعائیں کریں. دل تو چاہتا ہے آپ سے خوب باتیں کریں لیکن گھڑی مجھے بتا رہی ہے کہ نہیں, ہمارے دوستوں کی سوئی زیادہ کے زیادہ سحری میں اٹکی ہوتی ہے. حالانکہ سحری کا انتظام ہو سکتا ہے لیکن جو ہے وہ انشاءاللہ بہت دور سے لوگ حضرات آئے ہیں, راولہ کوٹ سے, حجیرہ سے, تراڑکھل سے, ہمارے کوٹلی سے, نکیال سے, پنڈی اسلام آباد سے, بہت دور دراز سے, راولہ کوٹ منگ سے اور اس کے گرد و نواح سے بے شمار بڑی تعداد میں سارے ساتھی آئے ہیں. کیا پتہ شاید کسی کا اسی محبت کے ساتھ آنا میرے اللہ کو قبول ہو جائے اور ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے. یہ کچھ حضرات ہیں کہ میری والدہ محترمہ والدہ صاحبہ خالد کرامت صاحب عدنان کے بانجے کے لیے دعا کریں, شفیق صاحب کی طرف سے ہے. تو ہم دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت ان کی والدہ کی مغفرت فرمائے, اور ہمارے بھائی خالد صاحب اللہ ان کی مغفرت فرمائے, سردار کرامت صاحب ان کی مغفرت کا, جاندار صاحب, یہ سارے جتنے ہمارے بزرگ ہیں سب کے لیے دعا کر رہے ہیں انشاءاللہ جی. ڈنا ناڑے والے فیصل صاحب کے والد محترم فضل کریم صاحب کے لیے دعا مغفرت کی درخواست ہے, اللہ ان سب کی مغفرت فرمائے. اب دعا سے پہلے بعض حضرات کہتے ہیں کہ جی آپ لائٹیں بند کر کے تو ذکر کروا کے دعا کرتے ہیں تو یہ کیا ہے؟ گزارش یہ ہے کہ یہ نہ فرض ہے, نہ یہ کوئی واجب ہے, نہ یہ کوئی سنت ہے, یہ صرف یکسوئی ہے. یہ صرف یکسوئی ہے. کتنے ہمارے ایسے ہوتے ہیں جو رونا چاہتے ہیں لیکن وہ اپنے بھائی کی موجودگی میں رونا بھی شرمندگی سے نہیں رو سکتے, اس لیے وہ موقع مہیا کرتے ہیں کہ تاکہ وہ اپنے رب کے سامنے گڑ گڑا کر رو سکیں. یہ تو روشنی تھوڑی سی بند ہے, کل تو میدان محشر میں اتنی تاریکی ہوگی, اتنی تاریکی ہوگی, اتنی تاریکی ہوگی کہ ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دے گا. اگر یہ آج کے آنسو ہمارے لیے وہاں نور کا ذریعہ بن جائیں تو یہ ہماری کتنی بڑی سعادت ہے, یہ کتنی خیر و برکت ہے. لہذا یہ قاری الیاس صاحب ہمارے بڑے مہربان, ان کی والدہ محترمہ کا انتقال ہوا, ان کے لیے بھی دعائیں مغفرت. اس طرح بے شمار لوگ ہیں ان کے لیے انشاءاللہ دعا کریں گے, اللہ ہم سب کی دعائیں قبول فرمائیں. لہذا اس ساتھ تھوڑی سی ترتیب بدل کر تو میں ذکر کے لیے آپ حضرات سے درخواست کروں گا. ایک تو قبلہ رخ آپ ہیں ہی لیکن مزید متوجہ ہو جائیں, اور دوسرا جو لوگ بہت دور دراز سے ہیں جو یہاں سے فارغ ہو کے سحری تک نہیں پہنچ سکتے تو ان سے گزارش ہے کہ وہ انشاءاللہ العزیز یہیں پہ ہمارے ساتھ سحری کر کے جائیں, میرا رب ان کے لیے یہاں ضرور انتظام کر لے گا, تو اس لیے ان کو بھی کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. تو قبلہ رخ ہونے کے بعد جن حضرات کے پاس تسبیحاں ہیں وہ تسبیحاں نکال لیں, جن کے پاس نہیں ہیں تو یہ ہاتھ تو ہر ایک کے ساتھ تسبیح کے لگے ہوئے ہیں. تو لہذا ہم نے 100 مرتبہ استغفار پڑھنا ہے, 100 مرتبہ کلمہ شریف, اور 100 مرتبہ درود پاک, اور خوب انہماک کے ساتھ, بہت آہستگی کے ساتھ, بہت محبت کے ساتھ, پوری یکسوئی کے ساتھ اللہ کو دل میں بسا کر تو ہم نے یہ چند منٹوں میں اپنے اس ذکر کو پورا کر